नाज़रीन इसमें तो कोई शक नहीं कि आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनने जा रही है तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वज़ीर आज़म किसका होगा, यानी बिलावल ज़रदारी भुट्टो का या कि फरियाल तालपुर साहिबा का। अभी ये तय होना बाकी है। इसी झगड़े की वजह से जो है वो अभी तक जो है तहरीक अदम एतमाद की कार्रवाई की शुरुआत नहीं की जा सकी। गरचे इसकी बहुत सारी तावीलें पेश की गई हैं, बहुत सारी वजूहात सामने लाई गई है, लेकिन असल वजह जो है वो दोनों फूफी और भतीजे के माबैन जो है वो एक सर्द जंग है जो कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। ये मामला क्या है, इसी पर आज के प्रोग्राम में हम हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। प्रोग्राम में हम ये भी बताएंगे कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के दिन गिने जा चुके हैं, उनकी छुट्टी होने जा रही है और उनकी जगह या तो खुद राना सनाउल्ला नए वफाकी वज़ीर दाखिला बनने जा रहे हैं या फिर कोई और खुश नसीब को ये अहम मनसब दिया जा रहा है। ये सब कुछ क्यों हो रहा है और उसके नतीजे में पंजाब पुलिस में क्या बहुत बड़ी तब्दीलियां होने जा रही है, इस पर भी एक हल्की फुल्की रोशनी हम डालेंगे। मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। आज़ाद कश्मीर में जो है पिछले कोई एक महीने से जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से अपनी हुकूमत बनाए जाने के दावे किए जा रहे थे और उस पर जो है 1 2 3 4 सेंट्रल कमेटी की मीटिंगें भी होती रही और उसमें ये फ़ैसला हो गया था कि वहाँ जो है तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी और उस तहरीक अदम एतमाद के लिए उन्हें ख़ुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मुकम्मल हिमायत हासिल है। और हमने देखा कि उसके बाद किस तरीके से एक फारोड बलग बनाया गया और मौजूदा जो हुकूमत है इस वक्त तहरीक इंसाफ की, उनके मेंबरों को भी तोड़ा गया और मेंबर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए और उनके नंबर इस वक्त पूरे हो चुके हैं। किसी भी वक्त तहरीक अदम एतमाद लाई जाती है तो उसमें जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अक्सरियत साबित हो जाएगी, जिसके नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आसानी से बन जाएगी। लेकिन अब तक ये मामला तअत्तुल का शिकार रहा है। क्या वजह है? दो नाम तो ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सामने आ चुके थे, एक लतीफ़ अकबर का नाम, दूसरे चौधरी यासीन का। अब इन दोनों में जो है वो झगड़ा चल रहा है कि किस को जो है वज़ीर आज़म के लिए नामज़द किया जाए, यानी फ़ाइनल नाम। अब इनमें से एक की पुश पर जो है वो ख़ुद बिलावल ज़रदारी भुट्टो खड़े हैं और दूसरे की पुश पर उनकी अपनी फूफी यानी कि ज़िले सुबानी सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की चहेती हमशीरा यानी कि फरियाल तालपुर साहिबा। फरियाल तालपुर साहिबा बज़िद हैं कि उनका नामज़द करना उम्मीदवार जो है वही आज़ाद कश्मीर का नया वज़ीर आज़म होगा। अभी दोनों में इस वक्त एक झगड़ा चल रहा है, दोनों में 36 का आंकड़ा है। इस 36 का आंकड़ा न सिर्फ आज़ाद कश्मीर के इस महाज पर है बल्कि ख़ुद सिंध में तो ये अक्सर होता चला आ रहा है, जिसके नतीजे में जो है मौजूदा जो सिंध कैबिनेट है, सिंध हुकूमत की, इसमें जो तब्दीली हुई उस तब्दीली में भी कम से कम कोई 6 से 8 महीने लगे महज इन दोनों के आपस में इस 36 के आंकड़े और आपस में इस शदीद तरीन इख्तिलाफात के नतीजे में वहाँ पर जो मेंबरों को जो है ख़ुद फरियाल तालपुर साहिबा काबीने में शामिल करना चाह रही थी, उनकी राह में जो है ख़ुद बिलावल ज़रदारी भुट्टो वहाँ पर जो है वो दीवार बन रहे थे, क्योंकि उनकी लगामें जो है कहते हैं कि ख़ुद मुराद अली शाह के हाथ में, मुराद अली शाह जो है वो उन्हें जिस तरह चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि आज़ाद कश्मीर के इस महाज पर जो है ख़ुद बिलावल ज़रदारी की लगामें किसके हाथ में, कौन उन्हें जो है अपनी ही फुप्पी से इस वक्त लड़वा रहा है, जिसके नतीजे में जो काम यानी कि 24 घंटे में हो जाना चाहिए था, यानी कि इंतकाल इक़्तिदार का काम, यानी ख़ुद आज़ाद कश्मीर में जो है तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत का बनना, वो अब तक जो है वो तअत्तुल का शिकार है। गरचे इसकी बहुत सारी तावीलें जो हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के रहनुमा दे चुके हैं, लेकिन सब की सब जो है वो
محض توجہ ہٹانے کے لیے اصل جو توجہ ہے، اصل جو وجہ ہے وہ یہی ہے، خود پھپھی اور بھتیجے کے آپس کی جو ہے ٹسل ہے، آپس کا جو ٹکراؤ ہے، آپس کا جو اختلاف ہے، وہ اس وقت کھل کر سامنے آ چکا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ابھی تک فیصلہ نہیں ہو سکا ہے کہ کون جو ہے وہ آزاد کشمیر کا نیا وزیر اعظم بنے گا، لطیف اکبر چودھری یاسین یا کوئی اور نیا بھی نام منظر عام پر آ سکتے۔ کہتے ہیں کہ اب اس معاملے میں جو ہے خود صدر مملکت آصف علی زرداری کو انٹروین کرنا ہوگی، انہیں مداخلت کرنا ہوگی، ورنہ یہ معاملہ اسی طرح جو ہے وہ تعطل کا شکار ہوتا رہے گا، اور فائدہ جو ہے وہ موجودہ جو حکومت ہے انہیں ہوگا۔ اور جو لوگ اپنا ضمیر بیچ چکے ہیں وہ بھی اس وقت پریشان ہیں کہ وہ دھوبی کے کتے بن گئے، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ پیسے تو لے لیے انہوں نے، لیکن اب کہاں جائیں گے؟ اگر ان کی حکومت نہیں بنتی تو جہاں تھے وہاں سے بھی نکالے جائیں گے۔ یہ اب ان کے لیے پریشانی کی بات ہے۔ اور خود پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے جو سینئر رہنما ہیں وہ بھی اس وقت سر جوڑ کر بیٹھ گئے کہ یہ کہاں آ کر ہم پھنس گئے ہیں، یعنی کہ کہتے ہیں نا ریشما غنڈوں میں پھنس چکی ہے۔ پیپلز پارٹی والوں کی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ دوسری جانب جو حکومت ان کو مانگے تانگے کی اس وقت مل رہی ہے، جو ایک طریقے سے خیرات ان کی جولی میں شریفوں نے ڈال دیے، وہ کوئی اتنی بڑی خیرات نہیں ہے، صرف چند مہینوں کی حکومت ہے۔ 6 8 10 مہینے بعد ویسے ہی الیکشن ہوں گے، تو 10 مہینے کی حکومت ان کو مل رہی ہے۔ کتنا بجٹ رہ چکا ہوگا ان کے پاس؟ بہت ہی نہیں معمولی سا بجٹ ہے، اس سے زیادہ تو وہ خرچ کر چکے ہیں دوسروں کا ضمیر خریدنے کے سلسلے میں، خریدنے کے حوالے سے، یعنی کہ جو انہوں نے ممبر توڑے ہیں پی ٹی آئی کے، ظاہر ہے ان کو پیسے دیو، فری میں تو کوئی نہیں ہے، لہٰذا انہوں نے اس میں انویسٹمنٹ بہت کی ہے، خسارے کی سرمایہ کرو۔ پھر یہ پھوپھی اور جو بھتیجے کا جو جھگڑا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ کام فی الحال جو ہے وہ اٹکا ہوا ہے، آگے نہیں بڑھا۔ یہ تو تھی آزاد کشمیر کی تازہ ترین صورتحال اور بھتیجے اور پھوپھی کا آپس کا ٹکراؤ۔ اب ہم بات کریں گے محسن نقوی، وقت کا سب سے مضبوط ترین وزیر داخلہ، ایک ایسا وزیر داخلہ جو کہ وزارت داخلہ کے منصب پر ہوتے ہوئے جو ہے وہ اس وقت صدر پاکستان سے اور وزیر اعظم پاکستان سے زیادہ مضبوط ہے۔ اس وقت اگر یہ کہا جائے کہ وہ پنجاب کی تمام تر معاملات کو اس وقت وزیر داخلہ ہی چلا رہے ہیں، وہ پولیس کا معاملہ ہو یا بیوروکریسی کا معاملہ ہو، تو غلط نہیں ہوگا۔ بالکل انہوں نے جو ہے اس وقت مریم نواز کو ایک طریقے سے ڈمی کر کے رکھ دیا ہے انتظامی معاملات کے حوالے سے، جس کی وجہ سے شکایتیں اتنی بڑھ گئی کہ اب جو ہے وہ خود محسن نقوی کی اپنی پوسٹ جو ہے وہ خطرے میں پڑ چکی ہے، اور یہ مطالبہ آیا کہ انہیں فوری طور پر جو ہے وزارت داخلہ سے بے دخل کر دیا جائے، کیونکہ اگر انہیں اس وزارت سے بے دخل نہیں کیا تو ان کی اگلی منزل جو ہے پھر وزارت عظمیٰ ہوگی، جس کے لیے خود مریم نواز جو ہے پہلے سے تیاری کر چکی ہے۔ اب انہیں ہٹایا جا رہا ہے اس منصب سے۔ یہ ایک بہت بڑی شرط رکھی گئی ہے، یہ کسی ایک بہت بڑے کام کے عوض، ایک بہت بڑا کام ہونے جا رہا ہے، اس کے عوض جو ہے اس کے لیے یہ شرط رکھی گئی کہ سب سے پہلے جو ہے خود محسن نقوی کو اس وزارت داخلہ کے منصب سے ہٹانا ناگزیر ہے۔ اگر یہ نہیں ہٹتا ہے تو پھر دوسرا جو کام لے کے جو گئے تھے شریفوں کے پاس، وہ کام ہونے والا نہیں ہے۔ اب اگر انہیں ہٹایا جاتا ہے تو اس وزارت داخلہ کے لیے اس وقت موزوں ترین امیدوار جو ہے وہ رانا ثناء اللہ کو قرار دیا، یا تو رانا ثناء اللہ جو ہے وہ وزیر داخلہ بن جائیں گے، یا پھر کوئی اور خوش نصیب جو ہے وہ وزیر داخلہ بننے جا رہے ہیں۔ بلال چودھری بھی ہو سکتے ہیں، اور کوئی اور طلال چودھری بھی ہو سکتے ہیں، اور کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، کسی کا نام قرۂ فال نکل سکتا ہے، لیکن اس وقت ٹاپ نام جو آ رہا ہے وہ رانا ثناء اللہ کا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب جو ہے وہ محسن نقوی کے دن گنے جا چکے ہیں۔ گزشتہ روز جو ہے گورنر پنجاب سے ان کی ملاقات، اور اس سے پہلے خود مولانا فضل الرحمان اور خود صدر مملکت سے ملاقات، اسی سلسلے کی کڑیاں بتائی جاتی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا سیاسی منظرنامہ جو پاکستان کا ہے وہ اس وقت ہمیں تیزی کے ساتھ جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا اس وقت کا پروگرام۔ کیسا لگا
ہماری اطلاعات جو بریکنگ نیوز ہے، اگر کسی کو ہماری ان اطلاعات پر کوئی اعتراض ہو، سمجھتے ہیں کہ یہ اگر مگر اور سنی سنائی اور کیا سرائیوں پر مبنی اطلاعات ہے، تو وہ ہمیں اپنی اطلاعات ہم سے شیئر کر سکتے ہیں۔ ان کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا اور ان کی اطلاعات کی کنفرمیشن کے بعد اسے بھی ہم اپنے پروگرام کی زینت بنا دیں گے۔ اسی کے ساتھ چاہتا ہوں اللہ حافظ۔